بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں کل گزشتہ کل ہونے والے اجلاس جو سنی ایکشن کمیٹی کی دعوت پہ تنظیمات اہل سنت کا اجلاس ہوا اور اس میں تشریف لانے والے تمام قائدین خصوصاً حضرت صاحب زادہ مفتی میاں محمد صغیر احمد صاحب نقشبندی دامت برکات ملالیہ سجادہ نشین آستان عالیہ کوٹلہ شریف، حضرت قبلہ صاحبزادہ مفتی تنویر احمد صاحب زیب سجادہ آستان عالیہ کوٹلہ شریف دامت برکات ملالیہ، نیشنل علماء کونسل پاکستان کے سربراہ حضرت قبلہ مفتی محمد طاہر تبسم صاحب دامت برکات ملالیہ، تحفظ ناموس رسالت محاذ کے جنرل سیکرٹری مولانا محمد علی نقشبندی صاحب، سنی تحریک کے مرکزی رہنما جناب مجاہد عبد الرسول صاحب، جامعہ نعیمیہ سے حضرت قبلہ مفتی محمد مدنی صاحب دامت برکات ملالیہ، جناب مفتی نعیم جاوید نوری صاحب، جمعیت علماء پاکستان کے پنجاب کے صدر جناب مولانا حافظ نصیر احمد نورانی صاحب، تحریک لبیک یا رسول اللہ اور ادارہ صراط مستقیم کے قائم مقام سربراہ حضرت مولانا حافظ فرمان علی حیدری صاحب دامت برکات ملالیہ، حضرت مولانا مفتی تصدق حسین رضوی صاحب، مولانا انوار الرسول مرتضائی صاحب اور بہت سارے علماء کرام، جماعت اہل سنت گلبرگ کے عہدیداران، انجمن طلباء اسلام کے عہدیداران اور دیگر تنظیمات کا جو تشریف لائے ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انہوں نے جو فیصلے کیے ان کا اعلان تو ہو چکا الحمدللہ۔ ان میں سے ایک فیصلہ یہ تھا کہ کل نماز جمعہ کے بعد پریس کلب کے بعد عقائد اسلام کے تحفظ کے لیے سرکار سیدنا صدیق اکبر فاروق اعظم عثمان غنی علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی صاحبزادیوں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت طہار رضوان اللہ علیہ مجمعین کی عزت اور ناموس کی حفاظت کے لیے، ان کے تحفظ کے لیے کل ہم انشاءاللہ پرامن طور پہ پریس کلب کے باہر اور ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی گرفتاری کے خلاف پرامن مظاہرہ کریں گے انشاءاللہ۔ اب میں نے کل بھی دوستوں سے درخواست کی تھی، آج بھی عرض کر رہا ہوں، تمام خطبہ لاہور کے اور پورے پاکستان کے جہاں جہاں میری آواز سن رہے ہیں، کل کا جمعہ حضرت امیر المومنین سرکار سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پہ خطاب بھی فرمائیں اور صحابہ کرام اور اہل بیت طہار رضوان اللہ علیہ مجمعین کی عزت اور ناموس کے تحفظ کی اور عقائد اسلام کے تحفظ کے سلسلہ میں گفتگو فرمائیں، اپنے اپنے سامعین کو، مساجد میں آنے والے مقتدیوں کو اس مسئلے کی حساسیت سے آگاہ کریں کہ الحمدللہ اللہ رب العالمین نے اہل سنت و جماعت کو صحابہ کرام اور اہل بیت کی جو محبت عطا فرمائی ہے ہم اس کا دفاع کریں گے، ان کی عزت اور ناموس کے لیے مسجد میں، ممبر پہ، مدرسے میں، سڑک پہ، ہر جگہ اس کا برملا اظہار بھی کریں گے اور انشاءاللہ العزیز ان کی عزت پہ کوئی حرف بھی نہیں آنے دیں گے۔ پرامن طریقے سے پیار اور محبت کا، اتحاد اور اتفاق کا درس دیں اپنی اپنی مساجد میں۔ محرم الحرام آ رہا ہے، کوئی کسی دشمن کو، یہ ہمارا امن، پاکستان کا امن پارا پارا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ہر دشمن پہ کڑی نظر رکھیں، ہر مشکوک آدمی پہ نظر رکھیں، اگر کوئی ایسی تقریر کرتا ہے، کوئی ایسا آواز کرتا ہے، کوئی ایسی گفتگو کرتا ہے کسی مجلس میں، کسی جلسے میں، کسی کانفرنس میں، اس کی فوراً رپورٹ کریں، اس کے خلاف ایف آئی آر کٹوائیں۔ ہم کسی صورت بھی الحمدللہ کسی اپنے بزرگ کی
ہمارے سارے بزرگ ہیں، اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ مجمعین ہمارے سر کا تاج ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہمارے دلوں کا چین ہیں، اور ان میں سے کسی کی بھی توہین برداشت نہیں کرتے. ہمارا مسلک کی ہمارے مسلک کی بنیاد ہی اسی پہ ہے الحمدللہ. تو لاہور کی مساجد کے خطبہ سے کہہ رہا ہوں کہ وہ کل خود بھی تشریف لائیں اس مظاہرے میں، اور اپنے مقتدیوں کو بھی ساتھ لائیں، اور لوگوں کو محبت سے دعوت دیں. پرامن مظاہرہ ہوگا انشاءاللہ العزیز. محرم الحرام کا آغاز کریں گے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ یوم شہادت کا ذکر کر کے، ان کی عظمتوں کا ذکر کر کے، اور پیار اور محبت اور امن کا درس دے کے انشاءاللہ کل جمعہ مبارک کے بعد پریس کلب لاہور کے بعد انشاءاللہ یہ تمام تنظیمات جن کا میں نے ذکر کیا ہے ان کے کارکن بھی اکٹھے ہوں گے. مساجد سے نمازی حضرات، کسی پارٹی سے آپ کا تعلق ہو، کسی پارٹی سے، نون لیگ سے، پی پی سے، پی ٹی آئی سے، لبیک سے، کسی لبیک سے، جس لبیک سے بھی ہو، لبیک پاکستان، لبیک یا رسول اللہ، جماعت اہل سنت، مرکزی جماعت اہل سنت، جو عقائد اسلام کے تحفظ کے لیے متفق ہیں وہ تشریف لائیں اور مل کے آواز بلند کریں گے، اپنے اداروں کو خبردار کریں گے، اپنے اداروں کو جگائیں گے کہ وہ ان کی حرمت کے لیے جاگتے رہیں، غافل نہ رہیں. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو. کل انشاءاللہ آپ سے پریس کلب کے بعد، نماز جمعہ کے بعد ملاقات ہوگی سب سے.